बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इंसान हर एक इंसान कुछ न कुछ सलाहियतें लेकर पैदा होता है। हर एक इंसान के कुछ न कुछ रिसोर्सेज होते हैं, कहीं ज़्यादा हैं कहीं कम हैं, लेकिन रिसोर्सेज होते हैं। और ख़ासकर सबसे बड़ा रिसोर्स तो वो है कि जो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने हमें एक सलाहियत की सूरत में, टैलेंट, कैपेबिलिटी की सूरत में दिया। अगरचे उसको पॉलिश तो हमने खुद करना होता है, और लेकिन बात उसके पॉलिश करने की हो, बात उसके यूटिलाइज़ करने की हो, बात उससे मैक्सिमम बेनिफिट लेने की हो, तो उसमें हमें कई एक चीज़ों की ज़रूरत होती है। और जिन कई एक चीज़ों की ज़रूरत होती है, ऑफ कोर्स उसके अंदर जो है सेल्फ़ कॉन्फिडेंस है, ये बड़ी बेपनाह अहमियत की हामिल है। और ये सेल्फ़ कॉन्फिडेंस होता है कि जहाँ पे बाज़ औक़ात कम सलाहियत और कम वसाइल के मालिक जो लोग होते हैं वो ज़्यादा डेवलप कर जाते हैं, और ये सेल्फ़ कॉन्फिडेंस की कमी होती है कि ज़्यादा वसाइल और ज़्यादा टैलेंट्स के मालिक अफराद जो हैं वो प्रॉपर डेवलपमेंट नहीं कर पाते। तो ये सेल्फ़ कॉन्फिडेंस जो है, ये सेल्फ़ कॉन्फिडेंस नेचुरल भी हो सकता है, लेकिन इसको डेवलप करना पड़ता है, इसको डेवलप करना पड़ता है। और ये इसको कैसे डेवलप किया जाए, ये आज हमारा जो है इसका आज हमारी जो गुफ्तगू है उसका ये मौजू बहस है कि हम अपने इस सेल्फ़ कॉन्फिडेंस को जो है वो कैसे डेवलप कर सकते हैं। और इस सिलसिले में एक बड़ा खूबसूरत और बड़ा बेहतरीन आर्टिकल जो है वो हाथ लगा है। और ये आर्टिकल है लचलन ब्राउन, एक रिसर्चर हैं, एक आथर हैं, उनका है, एक मुसन्निफ़ हैं और एक रिसर्चर हैं। उनका बड़ा शानदार आर्टिकल है। और इस शानदार आर्टिकल का उन्वान ये है, देखिए वो ये कहते हैं 10 सिंपल वेज टू गेट योर कॉन्फिडेंस बैक। 10 सिंपल वेज टू गेट योर कॉन्फिडेंस बैक। 10 ऐसी सादा बातें कि जिनके ज़रिए से हम अपना एतमाद जो है, खोया हुआ एतमाद जो है वो हम उसे वापस ले सकते हैं, दोबारा हासिल कर सकते हैं। और ये कौन सी 10 बातें हैं, कौन से सिंपल से 10 तरीके हैं, आइए वो मैं आपके सामने रखता हूँ। और इसमें वो ये कहते हैं, पहली बात वो ये कहते हैं जी कि लर्निंग समथिंग न्यू एंड इंटरेस्टिंग। लर्निंग समथिंग न्यू एंड इंटरेस्टिंग, कुछ नई चीज़ और दिलचस्प चीज़, आप दिलचस्प चीज़ या मुफीद चीज़ सीखने के दर पे रहा करें। हर वक्त कुछ न कुछ आप नया सीखते रहें, और वो आपकी लाइफ को इंटरेस्टिंग बनाएगा, आपको सेल्फ़ कॉन्फिडेंस वापस दिलवाने में मददगार साबित होगा, और ज़ाहिर है कि उससे आपकी ज़िंदगी बेहतर होगी। दूसरी बात वो ये कहते हैं, अवॉइड कंपेयरिंग योरसेल्फ टू अदर्स। दूसरों से अपना कंपैरिजन नहीं करें, ये इंतहाई टॉक्सिक एक्टिविटीज़ में से एक है। अवॉइड कंपेयरिंग योरसेल्फ टू अदर्स, वेरी इंपॉर्टेंट। तीसरी बात वो ये कहते हैं, सराउंड योरसेल्फ विद पॉजिटिव एंड सपोर्टिव पीपल। सराउंड योरसेल्फ विद पॉजिटिव एंड सपोर्टिव पीपल। पहली बात उन्होंने ये कही कि जी कुछ न कुछ नया सीखते रहें। दूसरी बात उन्होंने ये कही कि दूसरों की ज़िंदगियों से अपनी ज़िंदगी का मवाजना बिल्कुल भी ना करें। और तीसरी बात वो ये कहते हैं, ऐसे अफराद से अपना ताल्लुक़ बनाएं कि जो पॉजिटिव हों, जो सपोर्टिव हों, यानी जो मुस्बत सोच के मालिक हों और जो आपको सपोर्ट करते हों। मॉरल सपोर्ट की यहाँ पे बात हो रही है। और ये अगर वो ऐसा नहीं है, मैं मतलब यानी मॉरल सपोर्ट भी करते हों, तो इसको आप कम अहमियत की हामिल बात न समझिएगा। यानी ये बहुत काम आती है। किसी इंसान का पॉजिटिव होना, उस इंसान का सपोर्टिव होना, यानी वो इंसान आपकी हौसला अफजाई करने वाला हो, आपकी हौसला शिकनी करने वाला ना हो, ये हुआ सपोर्टिव पर्सन। सराउंड योर सेल्फ विद पॉजिटिव एंड सपोर्टिव पर्सन। अगली चौथी बात वो ये कहते हैं, डोंट लेट परफेक्शनिज्म, ठीक है जी,
ڈونٹ لیٹ پرفیکشنزم اور یور پاسٹ گیٹ ان دا وے. یعنی ایک تو ہمارا ماضی جو ہے جس کے اندر بہت ساری خرابیاں ہو سکتی ہیں اور ہوتی ہیں، اس کو اپنے راستے کی دیوار نہ بننے دیں، اس کو اپنے ترقی کے راستے میں رکاوٹ نہ بننے دیں. اور دوسری بات اسی کے اندر ہے، اور وہ یہ چوتھی بات کے اندر ہی ہے، وہ یہ کہتے ہیں کہ پرفیکشنسٹ بھی نہ بنے. یہ کیا ہوا؟ مطلب یہ کہ اگر آپ بہت اچھا کام نہیں کر رہے، اس وقت ہائی کوالٹی کا کام نہیں کر رہے، تو کوئی بات نہیں، نو پرابلم. ود دا پیسج آف ٹائم وقت گزرتا جائے گا، بہتر ہوتی جائے گی. ہمیں پرفیکشنسٹ نہیں ہونا، ہمیں پرفیکٹ کام نہیں کرنا. ہمارے کام کے اندر غلطیاں ہیں، ٹھیک ہے، ہم اس کو آہستہ آہستہ بہتر بناتے جائیں گے. ہم نے پرفیکٹ یا بہت ہی ایکسیلنٹ قسم کا کام، بھئی جب تک وہ نہ ہو، بہت اعلیٰ کوالٹی کا کام نہ ہو، میں نے کام ہی نہیں کرنا. غلط بات. ٹھیک ہے جی. نہ ہی اپنے ماضی کو اپنی ترقی کے راہ میں حائل ہونے دینا ہے. ٹھیک ہے جی. یہ چوتھی بات ہوگی. پانچویں بات وہ یہ کہتے ہیں، ٹھیک ہے جی، کہ لیو یور کمفرٹ زون سم ٹائمز. ون آف دا ویری امپورٹنٹ تھنگ. یعنی یہ جو کمفرٹ زون ہوتا ہے، یہ اس سے باہر نکلنا ضروری ہے. اور اگر ہم اس سے باہر نہیں نکلیں گے، اپنے کمفرٹ زون سے باہر نہیں نکلیں گے، گویا یعنی جو کمفرٹ زون کیا ہے کہ جہاں پہ ہمارے لیے آسانی ہو، مشکلات سے بچنا، نئی چیزوں سے بچنا، نئی چیزیں کہ یار اس کے اندر پتہ نہیں کیا ہے، مشکلات سے بچنا، انسرٹینٹی سے بچنا، بھئی یار پتہ نہیں کیا ہوگا. تو یعنی یہ تھوڑا سا یعنی ذرا رسک لیں، اور جو آرام اور آسانی ہے نا اس کو ذرا تج کر دیں. تو وہ یہ کہتے ہیں لیو یور کمفرٹ زون سم ٹائمز. ٹھیک ہے جی. پانچویں بات ہوگی. چھٹی بات وہ یہ کہتے ہیں ٹیک کیئر آف یور مائنڈ اینڈ باڈی. ٹیک کیئر آف یور مائنڈ اینڈ باڈی. اپنے جسم کا خیال رکھیں، اپنے ذہن کا خیال رکھیں. پہلے تو یہ صرف فزیکل ہیلتھ کی بات ہوتی تھی، جسمانی ہیلتھ کی. یہ کہتے ہیں کہ ٹیک کیئر آف یور باڈی، ٹیک کیئر آف یور مائنڈ. اپنے ذہن کا بھی خیال رکھیں. امپورٹنٹ. ذہن کا خیال کیسے رکھنا ہے؟ کئی ایک باتیں ہیں، اور ان باتوں میں مثلا ہمارے ذہن کو اچھی سلیپ چاہیے. 7 to 8 hours آف سلیپ آن اے ڈیلی بیسس. 7-8 گھنٹے کی ہمارے ذہن کو آرام چاہیے. ہمیں پازیٹیو سوچ چاہیے، اور ہمیں مایوسی والی باتوں سے بچنا. بہت ساری باتیں ہیں. ٹھیک ہے جی. اور اٹ آل بگنز ود کہ جی 7-8 گھنٹے کی سلیپ چاہیے. اور جو چیزیں ایسے ہیں جو ڈرگز ہیں، ان سے بچنا ہے. ڈرگز، بہت زیادہ چائے کافی پینا اور بھی اچھا نہیں ہے. اور وہ تو بہت ڈینجرس ہے، ڈرگز لینا، نشے کی بات جو ہے. اور پھر مایوسی کی باتیں، نا امیدی کی باتیں. تو وہ یہ کہتے ہیں چھٹی بات ٹیک کیئر آف یور مائنڈ اینڈ باڈی. ساتویں چیز ہے پریکٹس پازیٹیو سیلف ٹاک آل دا ٹائم. پریکٹس پازیٹیو سیلف ٹاک آل دا ٹائم. ویری امپورٹنٹ. ہم سارے اپنے سے باتیں کرتے ہیں، اور جتنی زیادہ باتیں ہم اپنے آپ سے کرتے ہیں، اتنی باتیں جو باقی سارے لوگوں سے ملا کے ہم باتیں کرتے ہیں اس سے 100 گنا زیادہ ہیں جو اپنے آپ سے کرتے ہیں. کیسے کرتے ہیں؟ سوچ کی صورت میں، خیالات کی صورت میں. ٹھیک ہے جی. اور یہاں پہ وہ یہ کہتے ہیں کہ یہ جو ہماری اپنی ذات کے ساتھ باتیں ہیں، یہ بہت مثبت ہونی چاہیے. ٹھیک ہے جی. اور یہ ہو گئی ساتویں بات. آٹھویں بات وہ یہ کہتے ہیں ڈو تھنگس یو آر گڈ ایٹ کانفیڈنٹلی. جن چیزوں کے کرنے میں آپ اچھے ہیں، جو کام آپ اچھی طرح انداز کر لیتے ہیں، ان کاموں کو کریں اور پورے اعتماد ہو کے کریں. ٹھیک ہے جی. بڑے اعتماد سے کرتے رہیں. آخری 9 نمبر پہ وہی کہتے ہیں نو وین ٹو سے نو. یعنی یہ جانیں کہ کس وقت مجھے نہ کرنی، ہر وقت ہاں نہیں کرنی، ہر بات کے عوض ہاں نہیں کرنی. آپ کو یہ علم ہونا چاہیے کہ کہاں پہ مجھے ہاں نہیں کرنی بلکہ نہ کرنی ہے، معذرت کر لینی ہے. بھائی معذرت، اور اس کو بھی پریکٹس کرنا ضروری ہے. ٹھیک ہے جی. سیٹ ریئلسٹک گولز فار یور سیلف. سیٹ ریئلسٹک گولز فار یور سیلف. ویری امپورٹنٹ اینڈ ویری امپورٹنٹ انڈیڈ. اپنے لیے ہم بہت ہی پازیٹیو جو
گولز ہیں نا وہ سیٹ کریں. سیٹ گولز، سیٹ ریئلسٹک گولز فار یور سیلف. حقیقت پسندانہ، کہ حقیقت پسندانہ گول کا کیا ہے کہ وہ ہم حاصل کر لیتے ہیں، اس کی ہم حاصل ہونے کا امکان بہت ہوتا ہے. اور جب وہ حاصل ہوتے رہتے ہیں ہم جمع کرتے رہتے ہیں تو پھر ہمارے لیے بہت زیادہ کانفیڈنس کا سبب بنتے ہیں. یہ 10 بڑی خوبصورت باتیں ہیں اپنے اعتماد کو بحال کرنے کے لیے.